الرحمن الرحيم. السلام عليكم فيورز، ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل تاغرو فیشن. سو ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ، سب کیسی ہیں؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گی، خوش ہوں گی، جہاں بھی ہوں گی ویورز اپنی لائف کو انجوائے کر رہی ہوں گی. اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ کا آنے والا ہر لمحہ خوش و بھرا ہو، آپ ایسے ہی ہنستی مسکراتی رہیں، ویورز اپنی لائف کو انجوائے کرتی رہیں، نیو ڈیزائنز اینڈ اسٹائل کے ساتھ. پڑھتے ہیں آج کی ویڈیوز کی طرف. سو ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی حسین، بہت ہی امیزنگ اینڈ بیوٹیفل سے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، بیوٹیفل سے ڈیزائنس لے کر آئی ہوں، امیزنگ اسکیریٹس فراکس کے جو کہ بہت ہی زیادہ بیوٹیفل ہیں، بہت ہی اسٹائلش ہیں، کمال کے ڈیزائنس ہیں. 2024 نیو کلیکشن کے آئیڈیاز ہیں. سو ویورز امید کرتی ہوں کہ ہو پاپ کو میرے تمام ڈیزائن آئیڈیاز بہت بہت پسند آئیں گے. سو ویورز آج کی اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا. سو فرینڈ پلیز پلیز ویڈیوز کو لائک شیئر کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ہر نیو ویڈیوز کے اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں، میری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں، اور میری آنے والی ہر نیو ویڈیوز ٹائم سے دیکھ کر انجوائے کر سکیں، مزے کر سکیں، اور فیشن سے ریلیٹڈ انفارمیشن جان سکیں. جیسا کہ مائی لولی فرینڈس آپ دیکھ رہے ہیں، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پریٹی، بہت ہی حسین، بہت ہی امیزنگ آئیڈیاز ہیں، زبردست ڈیزائننگ ہے. سو ویورز آئی ہوپ، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے تمام ڈیزائن آئیڈیاز بہت بہت پسند آئیں گے. سو ویورز آج کے اگر آپ آج کی اس ویڈیوز میں سے کوئی بھی ڈیزائن پسند کرتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں، تو آپ کی نئے اسکرین شاٹ لے کر اپنے موبائل میں سیو کر کے رکھ سکتی ہیں ویورز، تاکہ جب پیسہ سیم کیریٹ فراک اسٹڈی کروائیں یا پرچیز کریں تو آپ کو آسانی ہو سکے، آپ بہت ایزیلی اپنے لیے بیوٹیفل سا کیریٹ فراک دے سکے. ویورز آپ اگر آپ اس کلیکشن کو، اس ورائٹیز کو پرچیز کرنا چاہتی ہیں، لینا چاہتی ہیں، تو آپ انہیں amazon.com evt.com لائٹ ان دی باکس ان ویب سائٹ سے آپ آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں. بہت سارے آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہیں، آپ آسانی سے روچ کر سکیں گی اور یونیک آئیڈیا لے سکیں گی. اس کے علاوہ اگر آپ مزید کچھ اور دیکھنا چاہتی ہیں تو ہمیں اپنے آئیڈیاز دیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، ہمیں کمنٹ سیشن باکس میں کمنٹس کر کے لازمی دے گا ویورز، تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ لوگوں کی پسند کے مطابق اپلوڈ کر سکوں اور فیشن سے ریلیٹڈ تمام ویڈیوز دکھا سکوں. سو گائز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ، دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک.